तो फ्रेंड्स, आपको याद होगा लास्ट वीडियो में हम लोगों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बचपन के बारे में एक दूसरे से क्वेश्चन पूछे। फ्रेंड्स, आपको याद होगा उसके लास्ट में हमने कहा था कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में फिरौन की तबाही के बारे में एक दूसरे से क्वेश्चन पूछेंगे। तो फ्रेंड्स, फाइनली वो वीडियो आ चुका है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको ये बुक रीड करके बताएंगे कि इसमें हज़रत मूसा के कौन कौन से वाक़या बयान किए गए हैं। तो फिर उसके बाद हम लोग एक दूसरे से क्वेश्चन आंसर करेंगे। करीबन 5000 साल पहले कदीम मिस्र के बादशाहों को फिरौन के लक़ब से पुकारा जाता था। फिरौन मुतल्लिकुल अनान हुक्मरान होते थे और इनकी रियाया उनकी इबादत भी किया करती थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ऐसे ही एक हुक्मरान के दौर में मबऊस हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक ऐसे वक्त में पैदा हुए जब आपके कबीले बनी इसराइल के नौज़ायदा बच्चों को फिरौन के हुक्म पर कत्ल किया जा रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को महफूज रखने के लिए आपकी वालिदा ने अल्लाह के हुक्म पर आपको एक टोकरी में रखा और उसे दरियाए नील में बहा दिया। फिरौन के महल से एक नहर गुजरती थी जो दरियाए नील से निकालकर यहाँ तक लाई गई थी। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की टोकरी की रहनुमाई करके इसे एक नहर में पहुँचा दिया और यूँ आप फिरौन के महल में पहुँच गए। फिरौन की खुदातर्स बीबी आसिया ने इस टोकरी को देखा, इसे बाहर निकलवाया और इसके अंदर एक खूबसूरत बच्चा पाया। क्योंकि वो खुद लावल थी, इसलिए उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपना बच्चा बनाकर उनकी परवरिश की। अपनी जवानी में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हादसाती तौर पर हुक्मरान कबीले क़ब्त के एक फ़र्द को कत्ल कर दिया। सजाए मौत से बचने के लिए आपको मिस्र से रुखसत होना पड़ा। वो 10 बरस बाद लौटे। इन 10 सालों के दौरान आपने चरवाहों में ज़िंदगी बसर की। आपकी मुलाकात अल्लाह के एक और पैगंबर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से हुई। आपकी शादी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से हुई और आपको नबूवत भी अता की गई। ये आपकी ज़िंदगी का एक निहायत दिलचस्प बाब है, लेकिन ये कहानी हम किसी और वक्त सुनाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 2 बड़े मौजज़ात अता किए थे। इनमें से पहला आपका असा था जो एक देर क़ामत अज़दहे की शक्ल अख्तियार कर सकता था। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सोते तो ये आपकी हिफाजत करता और अंधेरे में मशल की तरह रोशन हो जाता। दूसरा मौजज़ा यद बेज़ा का था। यद अरबी ज़ुबान में हाथ को और बेज़ा सफ़ेद को कहते हैं। जब भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बगल में हाथ डालकर निकालते तो ये सूरज की तरह चमकता हुआ निकलता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह का पैगंबर मुकर्रर किया गया था। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को साथ लिए आप फिरौन के दरबार में पहुँचे और अल्लाह के रसूल की हैसियत से अपना तारुफ कराया। आपने फिरौन से कहा कि अल्लाह ने आपको और आपके भाई को भेजा है ताकि मिस्र के लोगों को सिरात मुस्तकीम दिखाएं। ये सुनकर फिरौन बहुत गज़बनाक हुआ, क्योंकि वो खुद को नाउज़ुबिल्लाह खुदा गर्दानता था। वो देर तक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से बहस तमहीस करता रहा। दोनों में से कोई अपने मौक़िफ़ से हटने पर तैयार न हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने दावे की सदाकत के सबूत के तौर पे अपने मौजज़ात ज़ाहिर किए। फिर उन्होंने कहा, ये सब तो जादू है और मेरे जादूगर तुमसे बेहतर जादू दिखा सकते हैं। इसके हुक्म पर दरबार में हाजिर जादूगरों ने अपनी लाठियाँ और रस्सियाँ फर्श पर फेंक दी। ये सब फुंकारते हुए सांपों में तब्दील हो गईं। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असाए मुबारक ज़मीन पर फेंका। ये एक देव हैकल अज़दहे में तब्दील हुआ और जादूगरों के जादू से पैदा होने वाले सब सांपों को खा गया। ये देखकर तमाम जादूगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लाए हुए पैगाम पर ईमान ले आए। इस पर फिरौन को और भी गुस्सा आया। उसने बनी इसराइल पर पहले से भी ज़्यादा जुल्म सितम ढाना शुरू कर दिए। बिलाखिर अल्लाह के हुक्म पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने मानने वालों के साथ हिजरत करने का फ़ैसला कर लिया। आपने सबको इकट्ठा किया और सफ़र पर निकल पड़े। फिरौन को इसकी इत्तला दी गई। उसने अपनी फ़ौज ली और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और इनके साथियों का ताक़िब करने लगा।
وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کے سب ساتھیوں کو ہلاک کر کے اس دین کو برباد کر دینا چاہتا تھا جس نے اس کی مفروضہ خدائی کو للکارا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بحیرہ احمر پر پہنچ گئے۔ اسی وقت بنی اسرائیل نے فرعون کو تیزی سے اپنے تعاقب میں آتے ہوئے دیکھا اور ان میں ہراس پھیل گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے آگے سمندر ہے اور پیچھے ہمارا سب سے بڑا دشمن، یقیناً آج ہم میں سے کوئی زندہ نہیں بچے گا۔ اسی وقت اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنا عصا پانی میں ماریے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس حکم پر عمل کیا۔ سب کی نگاہوں کے سامنے بحیرہ احمر پھٹنے لگا۔ جلد ہی متلاطم پانیوں کی دو عظیم دیواروں کے بیچ ایک خشک راستہ نمودار ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کے ساتھی فوراً اس راستے پر اترے اور سمندر پار کر گئے۔ تعاقب میں آتے ہوئے فرعون اور اس کی فوج نے بھی سمندر میں نمودار ہونے والے راستے پر گھوڑے ڈال دیے، لیکن جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم نے سمندر عبور کیا، پانی کی دیواروں میں پیدا ہونے والا خلا بند ہونے لگا۔ آن کی آن میں فرعون اور اس کی فوج ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ فرعون نے اپنے خدا ہونے کا اعلان اور لوگوں کو اپنی عبادت کرنے پر مجبور کیا تھا۔ اس کی موت نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ثابت کر دیا کہ اس کائنات میں خدائی صرف خدائے بزرگ و برتر کی ہے، وہی تمام دنیاؤں کی ابتدا بھی اور انتہا بھی ہے، اور اس کی برتری کو للکارنے والا بالآخر دردناک انجام کو پہنچتا ہے۔ تو بھائی سب سے پہلے اب یہ بتائیے کہ فرعون کسے کہتے ہیں؟ قریباً 5000 سال پہلے مصر کے بادشاہوں کو فرعون کہتے تھے۔ بالکل۔ تو بھائی اگلا کوشچن آپ یہ بتائیے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے ان کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا کیا؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ کو ایک ٹوکری میں رکھا اور ایک دریا میں پھینک دیا جس کا نام دریائے نیل تھا۔ وہ دریا فرعون کے محل کے باہر سے بہتی جاتی تھی۔ بالکل صحیح۔ تو بھائی اب آپ یہ بتائیے کہ فرعون کی بیوی کا کیا نام تھا؟ فرعون کی بیوی کا نام بی بی آسیہ تھا۔ تو بالکل صحیح۔ تو بھائی اب آپ یہ بتائیے کہ فرعون مصر کے لوگوں پر کیا ظلم کرتا تھا؟ فرعون مصر کے لوگوں پر یہ ظلم کرتا تھا کہ جو بھی اس زمانے میں نومولود بچہ پیدا ہوتا تھا اس کو وہ قتل کروا دیا کرتا تھا۔ ہاں بالکل صحیح۔ تو بھائی اب یہ بتائیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کون سے 2 معجزات عطا کیے؟ پہلا معجزہ یہ تھا کہ جب حضرت موسیٰ اپنے بغل میں ہاتھ ڈالتے تھے تو وہ سورج کی طرح چمک جاتا تھا، اور دوسرا معجزہ یہ تھا کہ جب وہ اپنا عصا پھینکتے تھے تو وہ ایک بہت بڑا اژدہا بن جاتا تھا۔ جی بالکل صحیح۔ تو ریان اب میں آپ سے تھوڑے سے سوال پوچھ لیتا ہوں، تو بتائیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی کا کیا نام تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی کا نام حضرت ہارون علیہ السلام تھا۔ تو ٹھیک ہے جواب۔ تو اب آپ یہ بتائیے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون فرعون کے دربار میں پہنچے تو کیا ہوا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں پہنچے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دونوں معجزات دیکھ کر موجودہ دربار میں جتنے بھی لوگ تھے وہ سب اللہ پر ایمان لے آئے۔ فرینڈز اس بک میں تو حضرت موسیٰ کے بارے میں بہت کم نالج دی گئی ہے کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لائف بہت زیادہ بڑی تھی۔ یہ تو صرف چند صفحے ہیں جن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی صرف تھوڑی سی نالج دی گئی ہے۔ تو اس کے بعد فرعون نے حضرت موسیٰ کا اور ان کی قوم کا پیچھا کیا۔ حضرت موسیٰ ایک دریا کے کنارے پہ آ کے رک گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد اس طرح کی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ وہ اپنا عصا دریا میں پھینک دے۔ پھر جیسے ہی حضرت موسیٰ نے اپنا عصا دریا میں پھینکا تو دریا کے بیچ میں ان کے لیے راستہ بن گیا۔ اس طرح حضرت موسیٰ نے وہ دریا عبور کر لیا۔ تو جیسے ہی فرعون دریا کو عبور کرنے لگا تو اللہ کے حکم سے فرعون اور ان کے ساتھی غرق ہو گئے۔ تو فرینڈز اگر آپ نے ہمارا اس ویڈیو کا پارٹ 1 نہیں دیکھا تو آپ کو اوپر آئی بٹن پہ ایک آئی بٹن شو ہو رہا ہوگا، اس پہ آپ کو ویڈیو مل جائے گی، تو اس پہ کلک کر کے آپ ہماری اس ویڈیو کا پارٹ 1 دیکھ سکتے ہیں۔ فرینڈز آج کے اس والی ویڈیو میں اتنا ہی۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی تو پلیز اس ویڈیو کو اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کیے گا، لائک کیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیے گا۔ تو فرینڈز ہم ملتے ہیں آپ کو اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے۔
اور ہاں فرینڈس، ہماری نیکسٹ ویڈیو کا ٹاپک ہوگا نیکسٹ بک حضرت عمر کا قبول اسلام، تو ضرور دیکھیے گا وہ ویڈیو۔